اللہس نزدیک ساروی کھوت محبوب عمل یش یعنی سب سے پیارا عمل نماز ہے. نبی رحمت نور مجسم رعوف رحیم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ مز آو عرض کرن کہ تاجدار رب کائنات نزدیک کس عمل ساروی کھوت زیادہ محبوب یا سب سے زیادہ پیارا. واپس فرمو قال الصلاۃ لوقتها. نبی رحمتو کر بیان فرموک وقتس پٹھ نماز ادا کریں. صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر عرض تاجداری کائنات ام پت کس عمل چھ رب کائنات محبوب. نبی رحمتو کر بیان فرموک قال بر الوالدین مالس مائ ست بلائی کریں. صحابی رسول وت واپس عرض کرک ام پت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان فرموک الجہاد فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ سنز وات من جہاد کرو. اور عزیز ماجو بینو ایمان پت سارے کھوت افضل عمل یس چیز یہ نماز تو کیاز آسنے قیامت کی دو یس گوڈنک سوال گئے سو گس نماز متعلق. اگر انسان نمازن مز کامیاب گو تو تمام اعمال مز گسی کامیاب. مگر اگر یہ ات نماز مز ناکام گو پھر بڑی مشکل میں پھنس جائیں گے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی انوچ فرماون مش نبی رحمت انش بوزمو صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامت من عمله. قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے جس عمل کا حساب ہوگا گڈنت یم چی عمل ہند حساب گس ساس نماز. اگر یہ نماز صحیح اس یہ گس کامیاب یہ لب نجات. اور اگر نہیں یہ نماز صحیح اس کیا یہ گس ناکام امس صرف نقصان تلے. اگر ات فرض نماز مس کا کمی اس تو اللہ تعالی فرمائے گا امس بندس ام مش نفل نماز پرمز تل کر حسن میں سے یہ فرض برابر. یعنی اگر اس بندے کے پاس کوئی نفل ہے پھر اس سے فرض کی کمی پوری کی جائے پھر تمام اعمال کا یہی حال ہوگا. عزیز اسلامی ماجو بینو معلوم چیت گسن کہ انسان نش گسے عملی عبادت تیاسن یعنی عملی عبادتوں کا ذخیرہ بھی ہونا چاہیے. اگر فرضن مز کوتا ہی آسے نفل ستی سو پگا پور کرن ون اگر نہ نفل اس تو نہ فرض اس تو پھر کیا بنے گا. اسی لیے آج اس وقت زیادہ سے زیادہ نماز ادا کریں اور زیادہ سے زیادہ نفل نمازیں بھی ادا کریں. کیسے اگر نماز نہ ادا کی تو اس کی سخت سزا ہے. بلکہ آج کی عورت تو نماز اس لیے بھی نہیں پڑھتی کہ گھر کے کام کاج بہت ہوتے ہیں بچوں کی بہت سی مصروفیت ہوتی ہے. یہ کوئی عذر نہیں ہے امی موجود اگر مصروفیت تش اگر کام کام تش مگر ان چیزوں کو یک طرف رکھ کے پہلے نماز ادا کرے کیونکہ یہ نماز اس پر فرض. اسی لیے چی نماز ہر انسان اس پڑھن کیا اس کے اچھ رب کائناتن بنائیں تھی امی خطر پنی عبادت خطر. رب کائنات نے قرآن کریم اس اندر فرماو ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون کہ میں اصل کر جن تے انسان فقط پنی عبادت خطر پد. گویا سن تخلیق یس انسان سے تخلیق ان مقصد چی یہی عبادت عبادت کرے رب کائنات سنس. عبادت الہی کا بہترین طریقہ نماز کی ادائیگی ہے. یس زن نماز ادا کر ہی نہ سشن رب کائنات سنس عبادتی کر تو سس زن ہی اللہ تعالیٰ سن تمن نافرمان لکن من شمار کرن یم نہ رب کائنات سنس عبادت آسن کرن کہین یعنی یم اللہ تعالیٰ سن نافرمان آسن اور نافرمانی ہند وجہ ست آسن تم جہنم اس اندر امی داخل کرن. اور نماز ادا کرن چھ اکس مومن سنس کام اور نماز ادا نہ کرن چھ کافر سنس کام. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہند اخ عالی شان فرمان چھ مومنینن تہ مومناتن خاطر بین الرجل و بین الکفر ترک الصلاۃ کہ نماز چھوڑنا
آدمی کو کفر سے ملا دیتا ہے، اور بین العبد و بین الکفر الى ترک الصلاۃ، کہ بندہ اور کفر کو ملانے والی چیز نماز کو چھوڑنا ہے، اور بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، بندے اور کفر کے درمیان نماز چھوڑنے کا فرق ہے۔ عزیز ماجو بینیو، تحبوز و نبی رحمت روف الرحیم، پائے کرو حسن و جمال اللہ کے دلدار نبیوں کے سردار، امت کے غمخار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرمان یتھ مز بے نمازن متعلق سخت وعید آمد، اور اگر اس نبی رحمتن ہند امتی چھ اور امہ پتہ چھ اس نمازن پابندی کرن کی یا نماز پرن کی، تیل تھیزو یاد آخرتس من امیک انجام واریا سخت، کیازی بے نماز کی نحوست بہت بڑی ہے۔